بشوز بوفلا برا يصير له باي بقى يا جوز منا أمي بوفلا أنا وانيو بسوم تراو خراب تراو تلاب تراو أمي وانيو من هذا زاني بنا خرايو بهاي خرايو بان خرايو باي تمن آي ترى كلو باي تكلو بوفلا بوفلا سمن بوار كلو بوار كلو كلو باي بوفلا مسلمان سوم زندگی مسلمان سوم زندگی کا جا سکتا ہے یم زنگ مار اگر کر بھی ہو لا الہ الا اللہ خدا اس پر تو کام مارو ادھے کام پر چون رسول یوتے جو سوال اگر کر مو سمجھے مسلمان آسمان زمین تو ہندی کہ کر ما اجت سو کو کدا کی جس کی تذکر اپ کو سو کر بھی یہ پڑھ سیا پان بنے لاگ تم سو دوچ كلمة يلقى شيطان من الأغنياء يجي كلمة جلس بنطري تكشف بدل سطر بوسع كارت جلس بنطري كلمة تاي باكروس بدار باكير يلقى جلس بنطري شكوس تاويل تاويل بو سير مسلمان شارع ونفلا جو تاويل اي اصل تاويل ونفلا جو تاويل تكون اي كوني ما يوكل بول ونفلا جو اقوى تروك بچسپور کے لیا عذاب کا روز اس کا مطلب ہے بیٹھو کہ کون کون مول میں سور چور ترا حرام ترا غلط ترا بے ہی کر خطا کون مول میں خدا بن رسول کی کون مول زانے بنا کر بے ہی کر حضرت کر بند کر مال کھڑی دیکھ کم کون کون نمنا اس آیا تو تو اور ان کا جان کو صلی اللہ یہ تو کا چلا بچو سارے مطلب ہے جو ساری بول کر عالم اسلام سمجھ سور ہے اہم سور ہے کون سائن چیز ہے اگر یہ کل فلا سمجھ آسے کون مت میں آسے کل مت کون مت آسے پتہ جیسا سور کھا پتہ نہیں ہوئی آرام کو ایسے کون کون کل فلا چاہتا یہ کل فلا زان ولی مشہور کی تریشتہ اٹھا کون پچھو رکھنا رسول وحدہ کے پچھو رکھنا رسول یہ ہوئی کنیا مسلمان اگر یہ کنیا مسلمان سمجھ یہ ان کے ساتھ مسلمان باہر آؤں الداری کشمیر پنیرے بوجہ پنیرو روز کون نہ تو کے سلام اگر فکر تو مت کر سو تے اس مال ہے جو نہ سوچ چند گیا کون ہے سچ نہیں الداری کشمیر سے تو جائے نہیں اس مال ابھی کون نو دن وجہ سے جائے لگے تاک پڑے سے بڑے جنگ لگا مت کرتے وہ گیان کے رہے ہیں اباد شیر رجا قوم رجا دان رجا جنگل تجھے پولے رو دیا تھوڑا مو گوڑی ہندوستان وزیر امریکہ وزیر اعظم بوٹ کر دور تیس روز پھر مرد مجاہد آن بام خدمت راز دو بہن بہن مری نوش آز گوش پاس دو چلان مشین سن دو نا مشین کیا ہو یما شیما قرآن ہشنا یما دلن پای ود کرا یما دل سو زند کرا ونی مونن دربار مز اس ائی یما مون تے ریشی ساری سن لگا کرا یما یما بہن بہن مری نوش لگی رہی کرا خدمت اس مارے خدمت اس اور کو خدمت یمو قلی نی در یمو قلی نی در آر حضرت سلطان ایک وقت بسر شای احنان انصاح وری کنی حضرت سلطان علمدار علمداری کشمیر جو مقام بو آب و سارا نجس پیچس دریائی جہنی پروس اندر سارا خانکار شای احنان ریش سوپا صاحب سارا زامشہ سوپا صاحب سارا کوئی وجی اجن وہ تین پھیکر آزو سا آب و سمو دوریا ایمو سا سا پہاڑن تب ایسا مجھے بطان تین آب سوئے سوئے جمن پھیکر راہ پر اس خزم کرن پہاڑن پڑا ہوا جی بھلے بھی کر ریشی سو پس بچتی ہے زانچہ سو پس بچتی ہے کیا سا دوری سامن پر دوس من کم آب ایمو سا حضر سلطان ایتوس کم ہونی یار کن پڑا آب بول بہت ایتا دنگے سنٹر جلتا ہے پتکوٹ اس پہاڑ دوست اس میں آر کھان یا سوکور تاہیم اس کئی پیڑا صاحب کے وہاں کھان علمداری کر کئی پیڑا صاحب کے وہاں کھان جمن اس کرہ نماز جازان امائی پورت ظاہری وسان عظمت کنا کنا رہ بس آئی کے لئے
وشيخ ابنهم شان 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 تسجيل عالم يوسف بجمع
ولكن يجب ان يكون هناك اشياء اخرى لانهم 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 يجب ان يك